बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। हमेशा की तरह ढेरों दुआएं आप सब लोगों के लिए। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा अल्लाह ताला की अमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज का वजीफ़ा सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज का जो वजीफ़ा है, जैसा कि आपने थंबनेल से भी देख लिया होगा कि वो दुश्मन से रिलेटेड कुछ अमल है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। तो इस तरीके से है कि हमारी ज़िंदगी में जिस तरीके से बहुत सारे ऐसे लोगों से हमारा वास्ता पड़ जाता है जो कि बाज़ाहिर तो हमारे दोस्त होते हैं, हमारे साथ उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं और हमारे साथ उनका सारा कुछ चल रहा होता है। लेकिन असल में क्या हो रहा होता है कि वो असल में हम लोगों के साथ दुश्मनी कर रहे होते हैं, हम लोगों से हसद कर रहे होते हैं। उनको हम लोगों की जो तरक्की है वो देखी नहीं जाती, वो हम लोगों को तरक्की करता हुआ देख ही नहीं सकते। और उनकी यही कोशिश होती है कि किसी ना किसी तरीके से अगर हमारे पास कुछ नहीं है तो इन लोगों के पास भी कोई चीज़ ना रहे। तो इस तरीके से जो है वो अपने हसद का शिकार रहते हैं और वो हमें किसी ना किसी तरीके से तकलीफ़ पहुंचाने की कोशिश करते रहते हैं और बाज़ाहिर हमारे दोस्त बने हुए होते हैं। और हमें चूँकि उनके बारे में पता नहीं होता तो हम उनके साथ अपना हर राज व नियाज़ भी शेयर कर रहे होते हैं, अपनी हर एक बात उनको बता रहे होते हैं, अपना हर एक फैमिली प्रॉब्लम है वो शेयर कर रहे होते हैं। इवन कि अपने बिज़नेस में उतार चढ़ाव जो होता है हम वो सारा कुछ भी उनके साथ डिस्कस कर रहे होते हैं, ये जाने बगैर कि हमें तकलीफ़ पहुंचाने वाले, नुकसान पहुंचाने वाले तो लोग ही यही हैं जिनकी वजह से ये सारा कुछ चल रहा है। ठीक है, तो हमें पता ही नहीं होता ऐसे लोगों का। तो आज का जो अमल है वो इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को बताने लगी हूँ कि अगर हमारे साथ इस तरह की कोई चीज़ें हो रही हैं, कोई इस तरह का मिसहैप हो रहा है, कोई हमारे घर में लड़ाई झगड़े ज़्यादा बढ़ रहे हैं, या हमारे घर में रिज़्क़ की तंगी हो रही है, या हमारा बिज़नेस है, कारोबार है, फैक्ट्रियाँ हैं या दुकानें हैं, या कोई भी हमारी इस तरह की चीज़ है, उसमें जो है वो हमें नफ़े की बजाय नुकसान हो रहा है। तो ये आया क्यों हो रहा है, हमें इसका हल कैसे ढूंढना है, हमें अपने आप को इन चीज़ों से कैसे बचाना है। ठीक है। और हसद का तो आपको पता है कि वो जो है हसद और नज़र बद जो है वो इतनी शदीद होती है कि वो इंसान को, नज़र बद तो ख़ास तौर पे जो है वो इंसान को कब्र तक लेके जाती है, यानी कि मौत तक इंसान को पहुंचा देती है नज़र बद जो होती है। तो आज के माशरे में इस तरीके से हो गया है कि इंसान बजाय ख़ुद तरक्की करने के, ख़ुद आगे बढ़ने के, हमारा क्या होता है कि जो हमसे आगे निकल भी रहे होते हैं, हमारे अपने रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, तो हम चाहते हैं कि वो, मतलब हम अगर तरक्की नहीं कर पा रहे तो ये लोग क्यों तरक्की कर रहे हैं। तो इस तरह की बहुत सारी नेगेटिविटी जो होती है हमारे आसपास बहुत फैली हुई होती है। तो हमें अपने आप को इन चीज़ों से किस तरीके से बचाना है, किस तरीके से हमें इन चीज़ों से ख़ुद को दूर करना है। तो दुश्मन जो होते हैं ना हमारे, वो कभी भी ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हम लोग जो हैं वो कोई तरक्की कर सकें, किसी अच्छे मकाम पे पहुंच सकें। अगर आपकी कोई जॉब है तो आपके ऊपर कोई प्रमोशन होती है तो वो ये भी नहीं उनसे बर्दाश्त होता। या अगर आपका कोई बिज़नेस है, ज़मीनें हैं, आपकी कोई फसलें अच्छी हो रही हैं तो उनसे ये भी नहीं बर्दाश्त हो पाता। और इसी तरीके से अगर आपकी कोई फैक्ट्रियाँ हैं, कारोबार है, कोई बाहर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो वो भी उनसे नहीं बर्दाश्त होता। तो वो यही चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से हम लोग जो है कि परेशानियों में घिरे रहें और हमारी सारी तवज्जो जो है वो इन चीज़ों से हट जाए और हम लोग जो हैं वो हमेशा डाउन ही होते जाएं। ठीक है। तो दुश्मन जो होता है वो अपने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, अपने मुख्तलिफ़ हथियारों से हमारे ऊपर वार कर रहा होता है। कभी वो तावीज़ जादू का भी मतलब वो नीले पीले काले जो जादू होते हैं उनके वसीले से, उनके तवस्सुत से, उनका सहारा लेके भी वो हमारे साथ इस तरह की चीज़ें कर रहे होते हैं। और ये जो पीर फ़कीर जो गली मोहल्ले में हर जगह बैठे हुए होते हैं और उल्टे पुल्टे काम कर रहे होते हैं, तो वो उनके पास भी पहुंच जाते हैं कि किसी ना किसी तरीके से हमें डाउन करने के लिए मतलब जो अच्छे लोग होते हैं जिनका अच्छा सारा कुछ चल रहा होता है, तो उनको डाउन करने के लिए ना उनके पास पहुंच जाते हैं, नुकसान पहुंचाने के लिए। ठीक है। तो ये देखें कि बदी, शर और नेकी, अच्छाई, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना वो साथ साथ चलती रहती हैं। अल्लाह ताला ने अगर बदी को पैदा किया है तो उसने हमारे लिए जो है वो नेकी को भी पैदा किया है, नेकी भी बनाई है। तो इस तरीके से ये जो सारी चीज़ें होती हैं ना तो चल रही होती है, हर चीज़ का कोई ना कोई तोड़ ज़रूर होता है। ठीक है। तो आपको आज मैं यही बताने लगी हूँ कि अगर आप फ़ील करते हैं कि आपके साथ कुछ इस किस्म की चीज़ें हो रही हैं,
اگر آپ کے گھر میں بے برکتی ہو رہی ہے، گھر میں اگر آپ کے پہلے سکون تھا اب لڑائی جھگڑا ہونا شروع ہو گیا ہے، گھر میں ایک دوسرے کے ساتھ مطلب تعلقات جو ہیں وہ میاں بیوی کے ہوں یا ساس بہو کے ہیں یا بہن بھائیوں کے ہیں آپس میں، تو تعلقات بھی خراب ہو رہے ہیں یا کچھ اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں، تو آپ دیکھیں کہ وہ کہیں کوئی ایسی چیز تو نہیں ہو پا رہی، کہیں کوئی ہمارے ساتھ اس طریقے سے تو نہیں کر رہا، کوئی جیلسی اور حسد میں آ کے تو نہیں ہمارے ساتھ اس طرح غلط کر رہا۔ پھر اسی طریقے سے اگر آپ کا بزنس ہے وہ ڈاؤن جا رہا ہے تو ان چیزوں کو آپ دیکھیں۔ تو آج کا وظیفہ ہے وہ میں آپ کو یہی بتانے لگی ہوں کہ اگر آپ یہ چیزیں فیل کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ آپ کی لائف میں، آپ کے گھر میں، آپ کے بزنس میں آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہو رہا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ دیکھیں دشمن ہمارے ساتھ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، ہر انسان کے دشمن ضرور ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ ایک ایسا انسان جو کہ خوشحال ہو، جس کے گھر میں سکون ہے اور جس خوشحالی ہے، صحت ہے، ٹھیک ہے، اور جس کی لوگ قدر کرتے ہیں، عزت ہے، جس کی نیک نامی ہے، شہرت ہے، اس کا کاروبار ہے، بزنس ہے، تو ایسے لوگوں کے تو خواہ خواہ میں دشمن بنے ہوئے ہوتے ہیں لوگ، بے وجہ، بس چونکہ ہم ان کے پاس، لوگوں کے پاس نہیں ہوتا کچھ اور وہ کسی کو دیکھ بھی نہیں پاتے کہ ہمارے پاس نہیں ہے تو اس انسان کے پاس کیوں ہے کچھ، تو ایسے خواہ خواہ میں وہ دشمنیاں نکال لیتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو تھوڑا اس سائڈ پہ لائیں، دین کی طرف لائیں، مذہب کی طرف لائیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کے ساتھ ایسی کوئی چیزیں ہو رہی ہیں یا ایسے کچھ اعمال آپ کو نظر آ رہی ہیں یا کچھ ایسے لوگ آپ کے حلقہ احباب میں شامل ہیں جن پہ آپ کو ڈاؤٹ ہے، جن پہ آپ کو شک ہے کہ کہیں یہ لوگ نہ ہمارے ساتھ ایسا کر رہے ہوں، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایک وظیفہ آپ کو بتاتی ہوں، آپ نے یہ والا اپنے ساتھ رکھنا ہے، کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ وظیفہ کیا ہے، آپ دیکھیں میں آپ کو ہمیشہ بتاتی ہوں کہ ہمارے پاس سب سے بہترین جو ذریعہ ہے نا اپنے مشکلات کو حل کرنے کا، جو طریقہ ہے بہترین، وہ کیا ہے، وہ قرآن شریف ہے۔ قرآن شریف کے ذریعے ہم اگر اس کو صحیح طریقے سے سمجھیں، اس کو صحیح طریقے سے پڑھیں، تو ہمیں اپنے بہت سارے مسئلے مسائل جو ہیں وہ یہاں پہ حل ہوتے نظر آتے ہیں۔ ہماری زندگی کے ہر مسئلے کا حل ہمیں قرآن شریف میں ملتا ہے، لیکن کیا ہے کہ نہ ہم اس کو پڑھتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں تو اس کو سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ بھئی اس میں ہے کیا، ہم کہاں سے ڈھونڈیں، ہم کہاں سے کریں، ہم پیروں فقیروں کے پاس پہنچ جاتے ہیں، نیلے پیلے کالے تعویذ جادو عملیات کرنے کے لیے ہم پہنچ جاتے ہیں کہ بس یہ ہو جائے، وقت کا بھی ضیاع، ہمارا پیسہ بھی ضیاع، دوسرے وہ لوگ بھی خواہ خواہ میں بغیر کسی اس کے ہم سے پیسہ اینٹتے رہتے ہیں، پتہ ان کو بھی کچھ نہیں ہوتا، بس ہمارا وہ جو ہوتا ہے نا ایمان پہ کمزور ہونا، تو وہ ان کو پتہ لگ جاتا ہے، تو ہماری اس کمزوری کا وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور ہمیں ہر طرح کے خام خواہ میں وہ تعویذ دے بھی رہے ہوتے ہیں، کھلا پلا رہے ہوتے ہیں خام خواہ میں، حالانکہ ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ہر چیز جو ہوتی ہے وہ اللہ کے حکم سے ہی ہوتی ہے، اللہ کا حکم ہوگا تو ہر چیز خود بخود چند سیکنڈوں میں صحیح ہو جانی ہے۔ تو اس لیے آپ کو کہتی ہوں کہ جب بھی آپ کو کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ کو اگر اس کا حل نہیں مل رہا تو آپ قرآن شریف اٹھائیں، اس کا ترجمہ تفسیر آپ پڑھیں تو آپ کو ساری چیزیں اس میں سے مل جائیں گی۔ تو آج کا جو مسئلہ ہے، دشمن سے بچنے کے لیے، دشمن سے بچاؤ کے لیے، دشمن کے وار کو خالی چلا جائے، اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کرنا ہے کہ قرآن شریف کی ایک سورت ہے، سورت لہب، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبت یدا ابی لہب، یہ والی سورہ لہب، تو اس آپ نے سورت کو آپ نے 7 دن تک پڑھنا ہے، روزانہ پڑھنا ہے 7 دن تک، اور کتنی دفعہ پڑھنا ہے، 70 دفعہ، آپ نے سورت لہب کو 70 دفعہ پڑھنا ہے روزانہ 7 دنوں تک، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اس کی برکات سے آپ دیکھیں گے کہ اس کے پڑھنے سے اس کی فضائل جو ہیں، اس کی جو رحمتیں ہیں وہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کیسے ایک شیڈ بنا دیتا ہے، کور بنا دیتا ہے، آپ کے دشمن کی ساری چالیں جو ہیں وہ انشاءاللہ ناکام ہوں گی۔ دشمن کبھی بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوگا، وہ کبھی بھی آپ کو تنگ یا پریشان نہیں کر سکے گا۔ دیکھیں جب آپ تنگ اور پریشان ہوں گے تو یقیناً انسان جو ہے وہ ڈسٹربنس میں بہت غلط فیصلے کر لیتا ہے، جس سے اس کا نقصان ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اس طرح سے اپنے ساتھ یہ پڑھیں گے، آپ اپنی اس صورت کو اپنے ساتھ رکھیں گے،
7 دن تک مسلسل آپ اس کا ورد کریں گے، روزانہ آپ 77 دفعہ پڑھیں اس کو 7 دن تک، تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ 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 ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ایسے دشمن ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں گے، ایسے دشمنوں کے جو وار ہیں وہ خالی جائیں گے، اور دشمن انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا، چاہے وہ آپ کا اندرونی دشمن ہے، چاہے وہ آپ کا بیرونی دشمن ہے، چاہے آپ کے وہ جاننے والے ہیں، چاہے وہ آپ کے جاننے والے نہیں ہیں، جو بھی ہے جہاں سے بھی ہیں، اگر وہ آپ کے ساتھ غلط کر رہے ہیں تو کوئی آپ کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ سورۃ لہب جو ہے اس کو آپ نے روزانہ 70 دفعہ 7 دنوں تک پڑھنا ہے، تاکہ آپ اپنے آپ کو اور اپنے گھر کو ان دشمنوں سے محفوظ رکھ سکیں، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو بھی اچھی لگے گی، پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ دیکھیں یہ اچھی باتیں ہیں، دوسروں تک پہنچ جائیں گی، ہو سکتا ہے ہمارے آپ کے دشمن نہ ہوں لیکن کسی اور کو اس وظیفے کی ضرورت ہو، تو یہ چھوٹا سا آسان سا سادہ سا وظیفہ اس تک پہنچ جائے گا تو اس کی مشکل بھی حل ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو آخر میں پھر وہی کہوں گی کہ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔